دین کو سینے سے لگانے والے، بھی بچوں کی جدائیاں سہنے والے، آج میں انہیں اپنے ہاتھ سے حوض کوثر پلاتا ہوں۔ مولانا الیاس صاحب فرمایا کرتے تھے، آج اس کام کو اپنا کام بنا لو، کل قیامت کے دن اللہ کا حبیب تم نے اپنے ہاتھ سے حوض کوثر پلایا۔ بولو بھائی بولو، تقوی و اہل المغفرہ۔ اے میرے مولا، تیرے فضل و کرم سے ہم جمع ہوئے، تیرے فضل و احسان سے یہ سب کچھ یا اللہ سنا گیا سنایا گیا۔ اے اللہ، ہمارے قول و فعل میں بہت تضاد ہے، اے بادشاہوں کے بادشاہ، اپنے فضل و کرم سے ہمارے اندر میں اپنی محبتیں اتار دے۔ جو ہم زبان سے کہہ رہے ہیں ہمارے سینے میں اتار دے، جو ہم زبان سے کہہ رہے ہیں ہمارے اعضاء و جوارے میں اس کو زندہ کر دے۔ اے میرے مولا، اپنے محبوب کی جیتی جاگتی زندگی ہمارے اندر اتار دے۔ اے میرے مولا، اپنے محبوب کی پسندیدہ زندگی ہماری پسند بنا دے۔ اے میرے مولا، ہم اندر سے چاہتے ہیں